ناظرین آداب، نیوز فائیو نیٹ ورک میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ دائرہ حضرت میر محمد مومن رحمۃ اللہ علیہ سلطان شاہی آج دوران فجر یہاں کے غلہ توڑ کر چوری کی گئی۔ اس سے پہلے بھی تین بار یہ واقعہ پیش آ چکا ہے۔ درگاہ کے حدود میں کوئی سی سی ٹی وی کیمرے موجود نہیں ہیں۔ وہاں کے نگران کار اور زائرین نے اس بات کی اطلاع پولیس کو دی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے محمد کریم الدین، اس درگاہ کے خدمت گزار، نے اس واقعے کی مزید تفصیلات بتائی۔ آئیے سنتے ہیں انہیں کی زبانی۔ بیورو رپورٹ، نیوز فائی نیٹ ورک۔ وہ کتے نکالا، وہ تو لائف بتا جانے، وہ کتے کیا ہوتا، یہاں کون کتے ہے، کس کا ہے، کس کو بھی نہیں معلوم کتنے کا ہے۔ السلام علیکم، میں محمد کریم الدین، میں یہاں کا درگاہ حضرت امیر محمد صاحب کا خدمت گزار ہوں۔ میں روزانہ درگاہ فجر میں میچ کھولتا ہوں۔ تو آج صبح میں جب درگاہ کھولنے کے لیے آیا تو درگاہ کا دروازہ کھلا تھا، اور اندر جب گیا میں تو درگاہ کا غلہ جو ہے غلے میں سے کسی نکالے یا کیا کرے نہیں معلوم، وہ چوری ہوئی۔ ہم میں تھا اور میرے ساتھ دو تین جنے زائرین تھے۔ ہم لوگ فجر کے بعد گئے، تاکہ پی ایس میں کمپلینٹ دیے ہوئے ہے۔ اب 10:30-11 بجے سرکل صاحب کی کچھ ٹائمنگ ہے۔ سرکل صاحب آنے کے بعد کیا ایکشن لیں گے، کیا ہے نہیں معلوم، آنے کے بعد معلوم ہوگا۔ سرکل صاحب آنے کے بعد بات کریں گے، اس کے بعد کیا کر سکتے، کیا ہے دیکھیں گے۔ اس سے پہلے بھی ایسا واقعہ پیش آیا تھا؟ اس سے پہلے بھی دو تین مرتبہ کچھ ہوا ہوا ہے، تیسری چوتھی مرتبہ بول سکتے ہیں، اس سے پہلے بھی ہوا ہوا ہے۔ یہاں پہ کیمرے وغیرہ لگے ہوئے نہیں ہیں؟ کیمرے ابھی کمیٹی کی طرف سے وہاں لگے ہوئے ہیں، وہاں پر بھی لگے ہوئے ہیں، وہ چالو ہے نہیں ہے، لائن میں ہے۔ اگر وہ شاید اگر چالو کر رہا ہے تو اس میں ہی معلوم ہو جاتا۔ یہ درگاہ کے اندر کا کیمرہ، درگاہ کے جو کیمرہ ہے وہ قریب 3-4 سال ہوگا کیمرہ لگا ہے، اس پہ چوری بھی ہوگا۔ اب اس کے بعد بھی جو اس کی کمپلینٹ بھی پی ایس پہ ہم دیے ہوئے تھے، اور اس کے بعد بھی کیا ہوتا ہے کیا ہے دیکھیں گے۔ اب سرکل صاحب آنے کے بعد تعلق سے بات ہوں گی، کیمرے اور لگانا کیا ہے دیکھیں گے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔